बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वीडियो में मैं आपको बेसिक सर्वाइवल की जो ट्रेनिंग होती है वो दिखाऊंगी कि यहाँ पर हमारे यूके में जब मौसम अच्छा होता है, समर होता है, तो कैंपिंग के लिए जाते हैं। और बहुत सारी जो लोग हैं वो कैंपिंग का कुछ करवाते हैं, कुछ करने के लिए जाते हैं। और बहुत ही अच्छा किस्म का ये एक्सपीरियंस होता है कि आज से 100 और 1000 साल पहले लोग किस तरह ज़िंदगी गुजारते थे, कैसे सरवाइव करते थे, कैसे खाते थे, कैसे सोते थे, कैसे जागते थे, किस पानी से वो अपने घर की ज़रूरियत को पूरा किया करते थे। तो एक बंदा तो दुनिया की जो सिटी की लाइफ से उकताया होता है, बहुत अच्छा फील होता है, बहुत अच्छा फ्रेश फील करता है, अप्रिशिएट करता है उस नेमत को। और बहुत सारी जो स्किल्स होते हैं, हुनर हैं, वो भी उसको हासिल करता है और रिमाइंडर की तरह भी हो जाता है। यहाँ पर देखें कि ये दरख्तों के दरमियान ये टेंट नमा बेड लगाया जा रहा है और जो हैमक होती है वो बनाई जा रही है, जिसमें लोग आराम से सो सकेंगे। पुराने ज़माने में तो जंगलों में बहुत ज़्यादा शेर, चीते वगैरह हुआ करते थे, जंगली जानवर हुआ करते थे जो आपको अटैक कर सकते थे, मार सकते थे। सारी रात पहरा दे के गुजारना पड़ता था, आग जला के अपने हथियारों के साथ बैठना पड़ता था। खुदा ना खास्ता आप सारे सोए हुए हों और कोई आके आप पर हमला ना कर दे। तो आज तो अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया बहुत ही सेफ़ है, सेफ़ रोड बने हुए हैं, हर फैसिलिटी है। गर्म कपड़े पहनने के लिए हैं, थर्मोस हमारे पास हैं जिसमें हम चाय वगैरह गर्म पानी रख लेते हैं। और हमारे पास इतनी क्रीमें हैं जो लगा लेते हैं। हैवी ड्यूटी जो है स्ट्रॉन्ग बूट हैं जो आउटडोर से लिए होते हैं, क्लाइंबिंग करने के लिए, माउंटेन जाने के लिए, बारिश में जाने के लिए, पानी के अंदर जाने के लिए, हर किस्म की ये सहूलतें हैं। तो फिर भी हमें बहुत ये चैलेंजिंग लगता है। हम भी इस तरह की एक्टिविटीज़ में जब पार्टिसिपेट करते हैं, काफ़ी चैलेंजेस होते हैं, काफ़ी हार्ड होता है, लेकिन इन द एंड बहुत लुत्फ़ आते हैं। वो कहते हैं तो रोलते गए हैं भला चस बड़ी आई है, रोलते गए हैं भला चस बड़ी आई है। तो ये वाला बात होती है। ये देखिए भाई साहब चल चल के पहाड़ों के ऊपर चल चल के अब इतना थका हारा हुआ है और थोड़ा सा सादा सा खाना खा के सो गया है और आराम फरमा रहा है और बहुत ही मीठी नींद सो रहा है। इस तरह जब इंसान बिल्कुल सादा ज़िंदगी गुजारता है, सादा खाता है, सादा रहता है, तो बहुत अप्रिशिएट करता है। ये देखे हमारे भाई ने जो रेस जीत ली है, उसमें से पानी में से गुजरना पड़ता है, पानी में से दौड़ना पड़ता है, पहाड़ों के ऊपर से जाना पड़ता है। जो रास्ते होते हैं वो भी हमवार नहीं होते और रेस जीतनी होती है। और वो सजदा शुक्र अदा कर रहा है कि अल्लाह ताला ने मुझे ज़िंदगी दी है, सेहत दी है और कुछ करने का जज्बा भी दिया है। अल्लाह की तौफीक से है, वो सजदा शुक्र अदा कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम लोग किस तरह वॉक करते हैं और किस तरह के हमारे शूज़ होते हैं, किस तरह के कपड़े होते हैं। गर्मी से, धूप से बचाने के लिए हैट वगैरह पहन लेते हैं और मच्छरों वगैरह से बचने के लिए हम वो क्रीम वगैरह लगा लेते हैं। तो ये समर स्कूल्स हॉलीडे में भी इस तरह की समर कैंपिंग होती है और इसके कैंपिंग का नाम भी आप ऊपर देख सकेंगे और आप भी इसको ज्वाइन कर सकेंगे। और जब आप इसको ज्वाइन करेंगे ना तो इसको गरीलास कहते हैं, गोरिल्लास, ये जो है कैंपिंग का नाम। तो आप देख सकते हैं हाइकिंग के जो आपके पास ट्रिक्स हैं जिससे आपको पहाड़ियों के ऊपर चढ़ने में मदद मिलती है और आप देर तक वो कर सकते हैं। और दूसरा इसका फ़ायदा ये होता है स्टिक्स का कि आपकी बॉडी का टेक्सचर सीधा रहता है और थोड़ी सपोर्ट भी मिलती है और चढ़ाई की तरफ जाते आते आप आराम से सहारे के साथ गुजर सकते हैं। यहाँ पर भाई साहब जो है ये ब्रिज जो है वो क्रॉस कर रहे हैं और ये ब्रिज इतनी
बड़ी ऊंची जगह से है, दरिया के ऊपर से जाती हुई। अगर जब हम नीचे को देखते हैं तो दिल दहल जाता है, दिल डर ही जाता है, दिल डर ही जाता है। और मैं तो चीखे पखारे करती हूँ। जब मैं एंड पे होती हूँ ना, दो बंदों ने मेरे हाथ पकड़े होते हैं कि आपको देसी बीबी को आगे दूसरी तरफ लेके जाना है, और चीखे पकारे कर रहे होते हैं जो दूसरी तरफ पहुंच चुके होते हैं। मैं कहते हैं कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता, आ जाओ। लेकिन मेरा जो डर होता है वो नीचे को पानी को देख के डरती हूँ। यहाँ पे जी हमारी स्पोर्ट्स भी हो रही हैं। यहाँ पे दरिया में ये जो हवा भर के ये छोटी छोटी बोट्स होती हैं, इनमें पानी में स्ट्रीम में चलाया जाता है और गोल किए जाते हैं, बास्केटबॉल की तरह होता है। और जो जीत जाता है वो बहुत खुश होता है। वैसे तो जिन्होंने पार्टिसिपेट किया वो सारे के सारे ही करते हैं। यहाँ पे हमारी बाजी साहबा जो हैं वो पानी में से गुजर रही हैं, क्योंकि जब आप वॉक करते हैं ना, कभी वहाँ पर आपको पहाड़ मिलेंगे, कभी दरिया मिलेंगे, कभी वहाँ पे आपको मैदान मिलेंगे, और कोई भी सिर्फ ऊंचा नीचा रास्ता हो सकता है। तो इसलिए आपने डरना नहीं है, घबराना नहीं है। तो बस कीप काम एंड कैरी ऑन। तो जीतने के लिए, कुछ हासिल करने के लिए कुछ खोना पड़ता है, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ता है। और जब हम ये कैंपिंग के लिए जाते हैं तो हमारे लिए, क्योंकि हम करवाते हैं, तो हमारे लिए जो कैंपिंग के पैसे होते हैं, पैसे वो भी नहीं लिए जाते। होटल हमारे लिए फ्री होते हैं, ट्रांसपोर्ट हमारे लिए फ्री होती है। और ये है कि वहाँ पर खाने पीने का भी हमारे लिए इंतज़ाम किया जाता है, सिक्योरिटी का भी इंतज़ाम किया जाता है, हेल्थ एंड सेफ्टी का भी ख्याल रखा जाता है, प्लस थोड़े से पैसे भी मिल जाते हैं। हम साथ में फ्री में एंजॉय करते हैं। लेकिन जो लोग यहाँ पे आते हैं तो वो 250 पाउंड दे के 300-400 पाउंड दे के यहाँ पे कैंपिंग को अटेंड करने आते हैं। तो जो करवाने वाला भी, वो भी इतना ही एंजॉय करता है जितना करने वाले होते हैं। तो मैं ये आपके साथ मुफ्त में शेयर कर रही हूँ कि किस तरह की जो सीनरी होती है जब आप जाते हैं दूर दराज इलाकों में, और इस तरह कैंपिंग करते हैं, इस तरह बोट्स में जाते हैं। और ये बोट भी मैंने आपको एक दिन दिखाई थी जहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्ड बोल रहे थे। ये गोल की जगह है, यहाँ पे दोनों तरफ ये पोस्ट लगे हुए हैं, जो यहाँ पे गोल करेगा तो वो उसके ज़्यादा पॉइंट होंगे। तो बारिश भी कभी कभी शुरू हो जाती है, इसलिए जो कपड़े जल्दी से ड्रेन हो जाए ना, उस तरह के कपड़े पहने जाते हैं। जब आप पहाड़ों के ऊपर जाते हैं तो आपके बहुत ग्रिप वाले हैवी ड्यूटी शूज़ होते हैं, और जिससे आप बहुत आसानी से जा सकते हैं। ये जी हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है, जहाँ से हमने अपनी वॉक का आगाज़ करना है, यहाँ से चलना शुरू करना है। और चलते चलते, और चलते चलते कोई मिल गया है, यूं ही चलते चलते। अभी हमें कोई गाने शाने कोई नहीं आते, हम जो मर्जी आता है तो वो गा देते हैं। ये स्टार्टिंग पॉइंट था, यहाँ पे देखें कि किस तरह स्ट्रीम बह रही है, पानी की नदी है, और साथ साथ में ये पहाड़ हैं। और अगर आप इस पर ज़रा भी फिसल जाए ना तो आपके पाँव को मोच भी आ सकती है, आप बहुत डर सट लगा सकते हैं। तो इसलिए आपको बहुत एहतियात करने की ज़रूरत पड़ती है। हेलमेट पहन के चलें, अपने शूज़ कंफर्टेबल पहने, और मिनिमम कपड़े पहने। ये नहीं है कि आपने लहंगे शहंगे और हैवी ड्यूटी कपड़े पहने हुए हैं और वॉक करने में आपको दुश्वारी पेश आ रही है। यहाँ पे आपको जब चलना पड़ता है ना, तो जो आपकी खाने पीने का सारा सामान है, आपकी टेंट वगैरह है, आपके कपड़े वगैरह हैं, आपका फूड है, वो सारा का सारा अपने बैग पे लादना पड़ता है। इसको कहते हैं गुरिल्ला वॉक, इसको गुरिल्ला वॉक कहते हैं। तो फिर जब ये इतना सामान उठाया होता है तो फिर चलना भी और इस रास्ते में इतना आसान नहीं होता। तो बहरहाल आप ये देख सकते हैं कि ये सारी जो दुश्वारियां हैं पुराने ज़माने में लोग फेस किया करते थे, और अपने आप को ख़तरनाक किस्म के खूनखार जानवरों से भी बचाते थे। और बेरीज वगैरह पर, ग्रेन वगैरह पर मिनिमम पर वो अपनी गुज़र बसर करते थे। और किस तरह पानियों में, तूफ़ानों में, आंधियों
میں فیس کرتے تھے، ان کا سامنا کرتے تھے، اور آج ہم اتنے لکشری لائف جی رہے ہیں. کارپیٹس ہمارے روڈز ہیں، اور ہر چیز جو ہم وش کرتے ہیں ڈور سٹیپ پہ ہے. جوتا، کپڑا، کھانا پینا کمفرٹ ملا ہوا ہے، اور موج مستی میں لگے ہوئے ہیں. خدا کا خوف ہی نہیں ہے، شکر ادا ہی نہیں کرتے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نیک اور فرما بردار بندوں میں شامل فرمائے، اور ہم سے زندگی میں ایسا کام لے لے جس سے اللہ کی رضا حاصل ہو جائے، دونوں جہانوں کی کامیابی حاصل ہو جائے. تو یہاں پہ زیادہ تر جو آرمی والے ہوتے ہیں وہ بھی ہوتے ہیں، اور زیادہ تر جو ہمارے سینئر سٹیزنز ہوتے ہیں وہ بھی ہوتے ہیں، کیونکہ وہ بھی موٹیویٹ کرنا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو زندہ رہنا چاہتے ہیں، صحت مند زندگی گزارنا چاہتے ہیں. تو وہ بہت زیادہ جو ریٹائر لوگ ہوتے ہیں وہ زیادہ ہوتے ہیں اس میں، اور بھرپور کردار ادا کرتے، بڑے ہنسمکھ ہوتے ہیں، اور بہت شیئرنگ کرتے ہیں، بہت کیئرنگ ہوتے ہیں. تو اس لیے اگر آپ کو میرا چینل دیسی بی بی یو کے آپ کو پسند آتا ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں، لائک کا بٹن دبانا تو بالکل نہ بھولیں، اپنی فیملی کے ساتھ شیئر بھی کر لیں. اور جو اس طرح کیمپنگ کے لیے جاتے ہیں تو وہ نیچر کو خوب کلوزلی کیا کرتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں، آبزرو کرتے ہیں، دیکھتے ہیں. تو یہ دیکھیں کہ کس طرح جو ماں ہے وہ فیڈ کر رہی ہے پھول کی ایک طرف کو بیلنس کیا ہوا، اور اس کا بچہ جو ہے وہ مانگ رہا ہے، اور بچہ بھی ماں جتنا ہی ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیں کہ یہ جو برڈ ہے یہ پھول سے نکل رہا ہے یہ پھول، اور ایسا لگ رہا ہے کہ جو کوئی بچہ ہے جو انڈے سے نکل رہا ہے، اور انڈے کا کوٹ کا جو دیکھیں کس طرح فر ہے. تو یہ سمبل کی روح جو اڑ رہی ہوتی ہے نا، یہ اس کا پھول لگتا ہے. اور کس طرح اللہ تعالیٰ کی شان ہے، کس طرح یہ بچے کے ساتھ، چکن کے بچے کے ساتھ مماثلت رکھتا ہے. کیا خوبصورت ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم. یہ بھی آپ کے پاس آپشن ہے کہ اگر آپ نے اسپین وغیرہ جانا ہے یا سی سائڈ پہ جانا ہے، اس طرح آپ ہوٹل وغیرہ بک کر لیتے ہیں یا پورا گھر لے لیتے ہیں، اور وہاں پہ سمندر کے درمیان آپ دوڑتے ہیں، بھاگتے ہیں، سمندر کو ایکسپلور کرتے ہیں. تو کئی لوگ یہاں پر جاتے ہیں، اور بہرحال ہم تو نیچر کو زیادہ پسند کرتے ہیں، تو یہاں پہ زیادہ انجوائے کرتے ہیں. تو ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارا یہ ولاگ آپ کو بہت ہی پسند آئے گا. یہ جو جگہ ہے یہ جاپان میں ہے. کس طرح جاپان جو پہاڑی علاقہ ہے، کس طرح وہ بلاسم ٹری سے گھیرا ہوا ہے، کس طرح چھوٹے چھوٹے مکان ان میں بنائے گئے ہیں، اور کس طرح نیچر کو جو ہے آبزرو کیا گیا ہے. جب اس کو کیمرے کی آنکھ سے دیکھتے ہیں تو کتنا خوبصورت سینری بنتی ہے، کتنا خوبصورت لگتا ہے. یہ سب اللہ تعالیٰ کا بنایا ہے. کنا سونا تینوں رب نے بنایا، کنا سونا تینوں رب نے بنایا، کہ جی کرے دیکھدا رواں، کنا سونا تینوں رب نے بنایا، کہ کنا سونا تینوں رب نے بنایا، کہ جی کر دیکھدا رواں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو لوگ بھی جنگل میں رہتے ہیں، جنگل میں کیمپنگ کرنے کے لیے جاتے ہیں، مل جل کر کس طرح وہ ہنٹنگ کرتے ہیں، کس طرح وہ کھانا پکاتے ہیں. کوئی دیگچی دھو رہا ہے، کوئی لکڑیاں کاٹ رہا ہے، کوئی لہسن ادرک کو چھیل رہا ہے، اور کوئی گوشت بنا رہا ہے، کوئی روٹیاں بنا رہا ہے. اس طرح سارے مل جل کر کام کرتے ہیں، اور مل جل کر کھانا کھاتے ہیں، اور مل جل کر ایک دوسرے کی سیفٹی کا خیال رکھتے ہیں. اسی لیے لوگ کہا کرتے تھے پرانے زمانے جو ہوتے تھے وہ بھلے زمانے ہوتے تھے. آج کل اتنے بھلے زمانے نہیں رہ گئے، کیونکہ وہ لوگ وہ مل جل کر کام کرتے تھے، اور شیئرنگ اور کیئرنگ تھے، رسپیکٹ فل تھے. جو کچھ تھوڑا بہت آج میرے پاس ہے تو میں شیئر کرنا پسند کروں گی، نہ کہ وہ میں خود ہی کھا لوں.
تو پرانے زمانے میں لوگوں کے گھر کچے ہوا کرتے تھے اور ان کے پاس زیادہ پیسہ نہیں ہوتا تھا، بہت زیادہ اچھا پہننے کے لیے نہیں تھا، کوئی گاڑیاں نہیں تھی، کوئی کوٹھیاں، بینک بیلنس نہیں تھی، لیکن ان کے دل بہت بڑے تھے۔ تو جو کچھ اپنے پاس ہوتا تھا وہ بانٹ کر مل جل کر رہتے تھے اور مل بانٹ کر کھاتے تھے۔ تو آج کل جو ہماری زیادہ لائف سٹائل سو کال 21 سینچری شروع ہو گئی ہے، تو اب ہم اتنا نفسا نفسی کے عالم میں چلے گئے ہیں، کسی کا کوئی خیال نہیں ہے، کوئی بھوکا مرتا ہے تو مرے، کوئی بیمار ہے تو بیمار ہے، کسی پر آفت مصیبت آئی ہے تو آئے، ہمیں ہماری بلا سے کیا۔ تو یہ جو ہمارا حالات ہے نا، اس کے ہم خود ہی ذمہ دار ہیں اور ہم کسی کو چینج نہیں کر سکتے، ہم اپنے آپ کو چینج کر سکتے ہیں۔ اور میں اس ویڈیو کے توسط سے یہ میں آپ سب کو پیغام دیتی ہوں کہ آپ تھوڑے سے تھوڑے پر شکر ادا کریں، قناعت پسند ہوں، لیس از مور، لیس از مور۔ تو اس کا جو بھی آپ کے تھوڑا سا تھوڑا ہے، زندگی ہے، صحت ہے، گھر والے ہیں، چیزیں ہیں، اس کو انجوائے کریں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں تاکہ آپ پرسکون زندگی جی سکیں، خوشی والی زندگی جی سکیں۔ اور جو بندے زیادہ وری کرتے ہیں نا، ان کو وہ بہت ساری بیماریاں اکٹھی کر لیتے ہیں، کیونکہ جب وہ بیمار ہوتے ہیں نا تو ہارمون سسٹم جو ہے امبیلنس ہوتا ہے، جب امبیلنس ہوتا ہے تو کینسر کے جو سیلز پیدا ہوتے ہیں اور بہت ساری خون جلتا ہے اور بہت ساری دوسری بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ اس لیے خوش رہا کریں اور دوسروں کو بھی خوش رکھا کریں، ہنستے رہیں، بستے رہیں، مسکراتے رہیں۔ مسکرانا جو ہے وہ بھی صدقہ جاریہ ہے، مل کر کھانا انسانیت ہے، مل کر رہنا، ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شریک ہونا، یہ اسلام کا معیار ہے، یہ ہم کو زیب دیتا ہے۔ اور ہم دوسروں کی بلائی کا کام کریں، اللہ ہماری بلائی خود ہی کر دے گا۔ اس لیے جو دوسروں کو ہیلپ کرتے ہیں، اللہ ہیلپ دوز ہو ہیلپ ادرز، اللہ ہمیشہ ان کی مدد کرتا ہے جو دوسروں کی بھلائی کے کاموں میں لگے رہتے ہیں، اللہ ان کا بھلا کر دیتا ہے۔ تو دوسروں کے لیے دعائیں کریں، آپ کی اپنی دعائیں بھی قبول ہو جائیں گی۔ اس لیے نا دوسروں کے لیے دعائیں کریں کہ میری دعائیں قبول ہو جائیں، بس میرا پیٹ بھر جائے، بس میرے بچوں کی خیر ہو، بس میں ہی امیر ہو جوں، بس میری واہ واہ ہو، اور بس میری یہ جو میرا ہے نا، یہ نکال دے۔ نہ کر بندیا میری میری، نہ کر بندیا میری میری، نہ اے میری نہ تیری، ایک دن بن جانا مٹی دی ٹیری۔ ایتھے مٹی کا بندہ انسان ہے، مٹی سے کھا کے پلا بڑا ہے اور مر کے مٹی ہو جانا ہے، پھر آکڑ مغروری کس بات کی، پھر میری کس بات کی۔ ہر چیز اللہ تعالیٰ کی ہے۔ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ۔ جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے سب اللہ تعالیٰ کا ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ تعالیٰ ہر سب کچھ کرنے پر قدرت رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کچھ کر سکتا ہے، کن فیکون اس کی قدرت ہے، وہ حکم فرماتا ہے، ارادہ فرماتا ہے، ہو جا، وہ چیز ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے اور ہر چیز اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتی ہے، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتی ہے۔ یسبح لہ ما فی السماوات والارض، یسبح لہ ما فی السماوات والارض۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کھانے کے لیے کنڈی میں مسالہ وغیرہ کوٹ لیا گیا ہے، اب آگ جلائی جا رہی ہے اور اس آگ پہ یہ کھانا جو ہے پکایا جائے گا۔ بہت ساری جو گرینز ہوتے ہیں، بہت ساری ویجیٹیبلز ہوتی ہیں، اگر ان کو کوک نہ کیا جائے تو وہ فوڈ پوائزن ہو جاتا ہے، ہم ڈائجسٹ نہیں کر سکتے۔ اس لیے پرانے زمانے سے یہ ٹریڈیشن رہا ہے کہ کھانے کو پکا کر کھانا ہے اور اچھے سے کوک کر کے کھانا ہے، اور اتنا بھی زیادہ کوک نہیں کرنا کہ اس کی انرجی ساری ضائع ہو جائے۔ اور جنگل میں جب آپ جاتے ہیں کیمپنگ کے لیے، وہاں پہ جگہ بنی ہوتی ہے تو اس طرح کا لک ہوتا ہے جب دھوپ دوسری طرف سے آ رہی ہو، تو بہت ہی گھنا جنگل ہوتا ہے اور ارد گرد میں اندھیرا اندھیرا سا لگتا ہے، اور شام کو تو بہت ہی ڈر لگتا ہے۔ پھر آپ کوشش کرتے ہیں کہ گروپ میں رہیں اور گروپ میں باتیں کریں اور ایک دوسرے کو کمپنی دیں۔ تو جو پرانے زمانے میں لوگ رہتے تھے وہ مل کر جل کر اس لیے رکھتے تھے کہ وہ ایک دوسرے کا خیال رکھتے تھے۔ جو بندہ ایک ہوتا ہے وہ ایک ہی ہوتا ہے، جب دو ہو جاتے ہیں تو دو نہیں ہوتے، ان کی پاور 10 گنا زیادہ ہو جاتی ہے، دو جو ہوتی ہیں وہ 11 ہو جاتے ہیں۔
تو اس لیے آپ جب ایک دوسرے کا خیال رکھیں گے تو زندگی بہت آسان ہو جائے گی. جو دکھ ہیں وہ بانٹنے سے کم ہوتے ہیں، دکھ بانٹنے سے کم ہوتے ہیں اور سکھ بانٹنے سے زیادہ ہوتے ہیں. یہ دیکھیں دوبارہ پھر میں آپ کو دکھا دیتی ہوں کہ کس طرح ایک درخت سے کپڑا باندھتے ہیں، جس طرح بچے کی جھولی باندھی جاتی ہے پھر دوسری طرف سے باندھی جاتی ہے. اور کئی لوگ تو اس طرح سوتے ہیں، اور کئی لوگ فلور پر ہی تھوڑا سا کارڈ بورڈ ڈال کے یا دری وغیرہ ڈال کر سو جاتے ہیں. تو میں امید کرتی ہوں کہ آج کا ولاگ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا. اگر آپ کا میرا یہ ولاگ پسند آیا ہو تو پلیز میرے چینل دیسی بی بی یو کے کو سبسکرائب کر دیں. پلیز بیل آئی کا ٹاپ والا بٹن بھی دبا دیں تاکہ میرے آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے اور میری کوئی بھی ویڈیو آپ مس نہ کر سکیں. اور اپنی فیملی کے ساتھ شیئر بھی کر لیں، لائک کا بٹن بھی دبا دیں اور کامنٹ سیکشن میں لکھ دیں کہ ہم کام کیسا کر رہی ہیں، ہمارے کام سے آپ کچھ سیکھتے ہیں، کچھ اچھا آپ کو لگتا ہے، کوئی آئیڈیاز آپ کو ملتے ہیں، انسپائرنگ ہے، انفارمیٹیو ہے، انٹرسٹنگ ہے، جو کچھ بھی ہے تو آپ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اچھے لفظ لکھ سکتے ہیں جس سے ہمیں مزید اچھا کام کرنے کی موقع ملتا ہے. تو میری طرف سے بہت بہت آپ کا شکریہ. میں آپ کے لیے ہمیشہ دعا گو رہوں گی اور کوشش کروں گی اچھے سے اچھے ویڈیو لاتی رہوں. تھینک یو فار واچنگ. سی یو سون ود نیکسٹ انٹرسٹنگ ولاگ.